बारिश की बूंदें आहिस्ता आहिस्ता पुरानी छत पर गिर रही थी, जैसे वक्त ने भी रुककर उन कतरों की धुन को सुनना चाहा हो। रात के 11 बज रहे थे। पूरा घर सो चुका था। सिर्फ लाउंज की खिड़की के पास वो बैठी थी। नाजिश, एक सफेद शाल में लिपटी हुई, हाथ में चाय का कप, निगाहें कहीं दूर खला में गुम। वो ना तो बारिश को देख रही थी, ना चाय का जायका महसूस कर रही थी। वो सिर्फ महसूस कर रही थी अंदर कहीं कुछ अकेलेपन की वो कैफियत जिसका कोई नाम नहीं होता। शादी को 7 साल हो चुके थे, पर अब सब कुछ बस एक आदत बन। नाजिश हल्का सा मुस्कराई, मगर आंखों में वही पुराना सा खालीपन छुपा था। ये रातें कुछ ज्यादा ही लंबी हो जाती है ना? नाजिश ने पहली बार दिल से सवाल किया। आफाक ने उसके चेहरे को गौर से देखा, जैसे पहली बार कुछ समझने की कोशिश की हो। हाँ, खास तौर पर जब दिल में कुछ अधूरा रह जाए। ये जुमला था, या आईना। नाजिश के दिल के नहा खाने में कुछ हल्का सा लरस गया। उसने नजरें चुरा ली, लेकिन देर हो चुकी थी। खामोशी छा गई, बस बारिश की आवाज और दिल की धड़कन। चंद लम्हे ऐसे गुजरे जैसे हवा भी रुक गई हो। फिर आफाक ने धीरे से पूछा, क्या कभी लगता है तुम्हें कि तुम बस जी रही हो, खुश नहीं हो? नाजिश ने सर झुका लिया, और शायद पहली बार दिल ने खुद को जाहिर किया। हर दिन एक जैसा होता है, हर रात एक खाली सा ख्वाब। आफाक ने उसकी तरफ एक कदम बढ़ाया, न कुछ कहा न छुआ, बस पास बैठ गया। एक अजीब सी कशिश थी इस लम्हे में। कोई लफ्ज नहीं, मगर जज्बात खींच रहे थे। चाय ठंडी हो चुकी थी, दिल जलने लगा था। आफाक खामोशी से नाजिश के पास बैठा रहा। कोई बात नहीं की, कोई सवाल नहीं किया, बस उसके साथ बैठना जैसे काफी था। जैसे नाजिश के अंदर की खामोशी को उसने पहली बार सुना हो। खिड़की के बाहर बारिश तेज हो चुकी थी, अंदर का मौसम मगर इससे भी भीगा हुआ था। नाजिश की नजरें आफाक के हाथों पर थीं, उसके लंबे मजबूत हाथ जिनमें शायद कभी किसी ने उसका चेहरा थामा हो। नहीं, उसने फौरन ये ख्याल झटक दिया, लेकिन दिल कभी इतनी जल्दी बाज नहीं आता। आफाक की नजरें उस पर जमी थी, मगर बिला इजाजत नहीं, जैसे वो पूछ रहा हो, क्या तुम सुन सकती हो मुझे बगैर कहे? नाजिश की पलकें झुक गई। कभी कभी लगता है जैसे मैं एक कैदी हूँ, उसने धीरे से कहा। ना दीवारें नजर आती हैं ना पुफल, बस कैद अंदर कहीं। आफाक ने सर हिलाया। उसके चेहरे पर कोई हमदर्दी नहीं थी, वो चीज ज्यादा गहरी थी, समझ थी। जानता हूँ, वो बोला, मैं भी वहां से गुजर चुका हूँ, जहां आवाज लगाने पर भी कोई सुनने वाला ना हो। एक अब फासला सिर्फ जिस्म का था, दिल की दूरी तो जैसे मिट चुकी थी। नाजिश ने धीरे से शाल को कंधों के करीब किया। एक खफीफ सी लर्जिश महसूस की, जो बारिश की ठंडक से ज्यादा आफाक की मौजूदगी की गर्मी से हो रही थी। आफाक ने फिर उसकी तरफ देखा, वो नजर जो छू नहीं रही थी मगर सब कुछ महसूस करवा रही थी। क्या कभी तुमने चाहा है कि कोई सिर्फ तुम्हें देखे, बगैर किसी लालच के, बगैर किसी तवक्को के? नाजिश की आंखें नम हो गईं। हाँ, पहली बार उसने ये लफ्ज कहा, बगैर किसी खौफ के। और उस हाँ मैं ना जाने कितने सालों की खामोश चीखें दफन थी। आफाक ने धीरे से शीशे के बाहर देखना शुरू किया। कभी कभी खामोशी में भी शोर होता है, मगर सब सुनने वाले शोर के आदी होते हैं। खामोशी उन्हें डरा देती है। नाजिश की पलकों पर बारिश की एक बूंद आ गिरी, या शायद वो आंसू था जो अंदर के मौसम से निकला था। कमरे की हवा अब और भी बोझल हो चुकी थी, मगर ये बोझ वो नहीं था जो थकाता है। ये वो वजन था जो किसी और के कंधे पर सर रखकर हल्का महसूस होता है। फिर अचानक बिजली की एक कड़क ने दोनों को चौंका दिया। नाजिश के हाथ से चाय का खाली कप गिरने लगा। आफाक ने फौरन हाथ बढ़ाकर कप को थामा। उस लम्हे उनके हाथ एक लम्हे को छू गए, बस एक लम्हे को। लेकिन वो लम्हा जैसे सदियों पर मोहित हो गया। जल्दी से नाजिश ने हाथ पीछे कर लिया, मगर दिल की रफ्तार अब संभाले नहीं संभल रही थी। आफाक ने कुछ नहीं कहा, लेकिन उसकी नजरें बोल रही थी, अगर तुम चाहो तो मैं बस हूं, कुछ कहे बगैर, कुछ मांगे बगैर।
اور نازش شاید برسوں بعد کسی کی موجودگی میں خود کو مکمل محسوس کر رہی تھی۔ رات اب گہری ہو چکی تھی، بارش تھم گئی تھی، لیکن کمرے میں اس کی خوشبو باقی تھی، گیلی مٹی، خاموش دیواریں اور دو انسان جن کے بیچ میں صرف فاصلے کا پردہ تھا، لیکن دل ایک دوسرے کے عین روبرو۔ آفاق اب بھی نازش کے قریب بیٹھا تھا، ایک عجیب سی قربت تھی، بغیر چھوئے، بغیر کہے، اور نازش اس لمحے کو کھینچ کر جینا چاہتی تھی۔ شاید پہلی بار وقت کا رک جانا اچھا لگا تھا۔ کبھی کبھی دل چاہتا ہے بس کوئی بات کرے، نازش نے آہستہ سے کہا۔ آفاق نے اس کی طرف دیکھا، اس کی آواز میں وہ لرزش تھی جو اندر کے طوفان کی خبر دیتی ہے۔ آفاق نے دھیرے سے پوچھا، ایسی جو سن کر لگے کہ میں اکیلی نہیں ہوں، کہ میں بس ایک بیوی، ایک بہو، ایک ماں نہیں، میں نازش بھی ہوں۔ یہ جملہ جیسے برسوں سے اس کے گلے میں پھنسا ہوا تھا، آج وہ لفظ بن کر باہر نکلا اور فضا میں پھیل گیا۔ آفاق نے گہری سانس لی۔ تم جانتی ہو، میں ہمیشہ تمہیں دیکھتا تھا، اس گھر میں ان سب کے بیچ۔ خاموش، تھکی ہوئی مگر پھر بھی مسکراتی ہوئی، نازش نے چونک کر دیکھا۔ تم نے کب دیکھا مجھے؟ تب جب کسی اور نے نہیں دیکھا۔ آفاق نے نظریں ہٹا لی، جیسے کچھ چھپا رہا ہو، وہ لمحہ جیسے کسی بھولی ہوئی ندی نے اچانک اپنا راستہ ڈھونڈ لیا ہو۔ تم ہمیشہ سے مختلف تھی۔ آفاق نے آہستہ سے کہا، تمہارے اندر کچھ ہے جو باہر سے نظر نہیں آتا، ایک گہرائی، ایک خاموش صدا جو صرف وہی سن سکتا ہے جو خود بھی ٹوٹا ہو۔ نازش کی آنکھیں بھر آئیں، اب لفظ بوجھ نہیں رہے تھے، اب وہ بوجھ ہلکا کر رہے تھے۔ فضا میں ہلکی سی خنکی تھی، لیکن نازش کے اندر کچھ گرم ہو رہا تھا، شاید احساس، شاید قربت، یا شاید وہ لمس جو اب تک صرف نگاہوں سے ہو رہا تھا۔ آفاق نے دھیرے سے اس کی طرف ہاتھ بڑھایا، لیکن درمیان میں ہی روک لیا۔ میں کچھ نہیں کہوں گا نازش، نہ مانگوں گا، نہ چھوں گا، بس اگر تم چاہو تو سنوں گا۔ سارا درد، سارا بوجھ، وہ سب کچھ جو تم نے کبھی کسی کو نہیں بتایا۔ نازش نے نظریں جھکائیں، پلکوں پر بوجھ تھا لیکن دل پہلی بار ہلکا ہو رہا تھا۔ تمہیں پتا ہے آفاق، وہ دھیرے سے بولی، جب کوئی سالوں بعد تمہیں دیکھے اور کہے کہ وہ تمہیں سمجھتا ہے تو دل پہلے ڈرتا ہے، لیکن پھر خود کو روک نہیں پاتا۔ آفاق نے اس کے الفاظ کو سمیٹا، جیسے خزاں کے پتوں کو کوئی محبت سے چنتا ہے، اور اس لمحے دونوں خاموش تھے۔ بس اتنی گفتگو ہو چکی تھی جتنی لفظوں میں ممکن ہی نہیں۔ رات اب سیاہی کی طرح گہری ہو چکی تھی، آسمان پر بادل چھٹ گئے تھے، مگر زمین پر دو لوگ اب بھی اپنی اپنی فضاؤں میں ڈوبے ہوئے تھے۔ کمرے کی خاموشی، بارش کے بعد کی نمی اور وہ ہلکی ہلکی سانسوں کی آواز، یہ سب کچھ ایک مکمل دنیا جیسا لگ رہا تھا۔ ایسی دنیا جس میں نہ کوئی اور تھا، نہ کوئی اور آ سکتا تھا۔ نازش کی نظریں آفاق کے چہرے پر تھی، نہیں، وہ اسے غور سے نہیں دیکھ رہی تھی، وہ محسوس کر رہی تھی۔ ہر وہ لفظ جو آفاق نے نہیں کہا، ہر وہ پربت جو اس نے نہیں مانگی، اور ہر وہ درد جو اس کے آنکھوں کے پیچھے چھپا تھا۔ آفاق نے اس کی طرف دیکھا۔ اگر میں کہوں کہ تمہاری آنکھوں میں ایک پوری کہانی ہے تو کیا وہ سننے دوں گی مجھے؟ نازش خاموش رہی، کچھ لمحے بیت گئے، پھر وہ دھیرے سے بولی، تم سن پاؤ گے؟ میں وہ سب سن چکا ہوں جو تم نے کبھی کہا ہی نہیں۔ آفاق کی آواز میں وہ تھکن تھی جو خود بھی ایک گواہی تھی۔ نازش نے سر جھکایا، اس کے ہونٹ تھوڑے تھوڑے کھلنے لگے، جیسے برسوں سے بند ایک دریچہ آہستہ آہستہ کھل رہا ہو۔ پتہ ہے آفاق، اس نے بہت نرمی سے کہنا شروع کیا، میں نے کبھی محبت کو محسوس کیا تھا، کہیں بہت پہلے، مگر پھر وقت، حالات، رشتے، سب نے اسے دفن کر دیا، اور میں بھی خود کو بھول گئی۔ آفاق نے ہلکے سے سر ہلایا، اس کی نظریں نازش کے چہرے پر تھی، پوری توجہ، جیسے وہ ایک دعا سن رہا ہو۔ اب جب تم پاس بیٹھتے ہو نا، تو لگتا ہے جیسے کوئی ہے جو مجھے ایسے دیکھتا ہے، جیسے میں کوئی چیز نہیں بلکہ کوئی وجود ہوں، ایسا وجود جسے محسوس کیا جا سکتا ہے۔ ایک لمحے کے لیے اس کی آواز رک گئی۔ آفاق نے آہستہ سے اس کے ہاتھ کے قریب ہاتھ رکھا، نہ چھوا،
نہ دبایا، بس پاس رکھا۔ یہ لمس نہیں تھا، یہ ایک اطمینان تھا کہ اگر تم گرنے لگو تو میں یہی ہوں۔ نازش کی آنکھوں سے ایک آنسو چپکے سے بہہ نکلا، وہ آنسو جو شاید برسوں سے راستہ ڈھونڈ رہا تھا۔ کیا تم کبھی یہ سب چھوڑ کر چلے جاؤ گے؟ اس نے دھیرے سے پوچھا۔ آفاق نے تھوڑا جھک کر اس کی طرف دیکھا۔ تم نے جو سوال کیا ہے وہ سوال نہیں، وہ تمہارا خوف ہے، اور اگر تم چاہو تو میں تمہارا خوف بن کر نہیں، تمہارا سکون بن کر رہ سکتا ہوں۔ یہ لفظ جیسے کسی کے سینے پر رکھے ہوئے پتھر کو آہستہ سے ہٹا دیا ہو۔ فضا میں ایک خنک سی گرمی تھی،